بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ السلام علیکم دوستو، اللہ تعالیٰ آپ سب کو صحت زندگی دے، خوش رکھے، دنیا آخرت کی بھلائیاں دے۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں میں بات کرنے جا رہا ہوں۔ سب سے پہلی بات، میں نے اپنے چینل کا نام چینج کر لیا ہے۔ پہلے میرے چینل کا نام تھا B.PakistaniHasan، ابھی میں نے چینل کا نام دا لائف ہیکر رکھ لیا ہے۔ تو بات ایسی ہے کہ اس کے پیچھے بھی ایک سٹوری ہے کہ میں نے یہ نام کیوں چینج کیا ہے۔ ویڈیو لمبی ہو جائے گی، تو بات یہ ہے کہ مختصر یہ میں نے اس لیے نام چینج کیا ہے کہ 3-4 سال سے میں اسی نام کے ساتھ مطلب جا رہا تھا۔ تو پھر اس میں مطلب کیا کہتے ہیں، کنٹری کا نام بھی ہے، میرا بھی نام ہے۔ تو میں نے پھر سوچا کہ یار کیوں نہ کچھ ڈفرینٹ سا کیا جائے۔ تو لائف ہیکر کے نام سے میں نے مطلب چینل کا نام چینج کر دیا۔ تو اب اس پہ مطلب لائف کے بارے میں بھی ویڈیو بنائیں گے، لوگوں سے مطلب رائے لیں گے، ان سے پوچھیں گے کہ وہ زندگی کو کس انداز سے دیکھتے ہیں۔ ہر ایک کی اپنی اپنی سوچ ہوتی ہے زندگی کے بارے میں۔ تو اس چینل پہ ہم انشاءاللہ آنے والے ٹائم میں بہت زیادہ اچھی اچھی ویڈیو آپ کے لیے لے کے آئیں گے۔ تو آج کی اس ویڈیو میں بس یہی بتانا تھا کہ میں نے اپنے چینل کا نام چینج کر لیا ہے، اور اس کی ریزن یہ ہے کہ پاکستان کا نام اور ساتھ میرا نام، یہ دونوں نام آتے تھے پہلے۔ تو پھر بیچ میں کافی چیزیں ہوتی ہیں پوزیٹیو نیگیٹیو کنٹری کے بارے میں، تو پھر میں نے سوچا کیوں نہ کچھ اور چیز ٹرائی کی جائے۔ تو اس لیے دا لائف ہیکر کے نام سے میں نے اپنے چینل کا نام ابھی رکھا ہے، چینج کیا ہے۔ تو سب دوست بھولیے گا مت، میں B.PakistaniHasan ہی ہوں، اور بس نام میں نے چینج کیا ہے۔ جزاک اللہ خیر۔